ہوئے محرم بزندان اسلام صدیوں پرانی روایت کو زندہ رکھتے ہوئے محرم میں مٹی کی بنی کجیاں ٹھوٹیاں تقسیم کر رہے ہیں اور نظر و نیاز کا سلسلہ یوم عاشور تک جاری رہتا ہے۔ مٹی سے بنی ہوئی کجیوں ٹھوٹیوں میں محرم الحرام کے مہینے میں نیاز پیالوں میں تقسیم کرنے کا صدیوں پرانا رواج آج بھی قائم ہے۔ لیاقت پورہ کے رہائشی نے بتایا کہ ان کجیوں ٹھوٹیوں میں نیاز تقسیم کرنے کا یہ سلسلہ صدیوں سے جاری ہے، تاہم گزشتہ 30 سال سے مٹی کے بنے ان برتنوں میں مختلف اشیاء بنا کر بانٹنے کے لیے عاشورہ تک مٹی کے ان برتنوں میں شربت، دال چاول، حلوہ اور کھیر دیگر اشیاء کی نیاز تقسیم کرتے ہیں۔ انہوں نے مزید بتایا کہ محرم الحرام میں بطور خاص ہم ان برتنوں کی تیاری کراتے ہیں، پھر عقیدت و ذوق سے ان برتنوں میں اشیاء ڈال کر نیاز تقسیم کی جاتی ہے۔